عمران شیخ اتاری صاحب. جزاک اللہ، اللہ تبارک و تعالی محمودہ سلطانہ فاؤنڈیشن کو مزید ایسے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. عامر بھائی کو اللہ تعالی سلامت رکھے. سید ادیب رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ کا بہت ہی پیارا کلام، فیمس کلام پیش کر رہا ہوں. شیر ہے بھی میرے ساتھ. یا محمد نور مجسم، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی. یا محمد نور مجسم، یا محمد نور مجسم، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدا. محمد نور مجسم، تیرا وصف میاں ہو بشر، تیری کون کرے گا بڑائی، سر آقا تیری کون کرے گا بڑائی، اس گرد زبر میں گم ہے، اس نوری سفر میں گم ہے، جبریل یمی کی رسائی. یا محمد نور مجسم، یا حبیب یا مولا، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدا. پیش کر رہا ہوں، پیش کر رہا ہوں. تیری ایک نظر سے مت ماں
بالکل خیر البشر ماں حسن حسن تیری سیرت ماں اکمل لگا تیری عظمت نسبت ہے ادیب کو تجھ سے نسبت ہے ہم سب کو بھی تجھ سے نسبت ہے ادیب کو تجھ سے نسبت میں غلام ہوں تو آقا